नाज़रीन मोहतरम, दुनिया में नित नई अजीब अजीब चीज़ों का जन्म होता है जिसके बारे में हमें तजस्सुस रहता है कि हम जान सकें कि वो चीज़ें किस तरह वजूद में आई। आज की इस वीडियो में भी हम 7 ऐसे अजूबों का जिक्र करेंगे जिनके बारे में पहले तो आप जानते नहीं होंगे, लेकिन अगर आप जानते होंगे तो इसके बावजूद आपको उनकी मुकम्मल तारीख और उनके वजूद में आने का अमल पता नहीं होगा। आज जिन तजुर्बों के बारे में हम बात करेंगे और उनके बारे में हम आपको मुकम्मल डिटेल से आगाह करेंगे कि वो किस तरह वजूद में आए और कौन कौन से वो अजूबे हैं। मगर इस वीडियो की तफसीलात में जाने से पहले तमाम उन मुअज़्ज़ज़ दोस्तों के बेहद मशकूर हैं जो डिस्कवर पॉइंट को सब्सक्राइब कर चुके हैं, लेकिन नए आने वाले तमाम मुअज़्ज़ज़ दोस्तों से मोदबाना इल्तमास है कि वो डिस्कवर पॉइंट को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि उन्हें तमाम हमारी नई मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहें। नाज़रीन मोहतरम, ये दुनिया वैसे भी अजूबों से भरी पड़ी है, लेकिन दुनिया में इस वक्त मौजूद कुछ ऐसे भी अजूबे हैं जिनके बारे में आपने सुना तो होगा ही, लेकिन कभी गौर नहीं किया होगा कि दुनिया का पहला अजूबा मुगलिया सल्तनत में तामीर होने वाला मकबराए ताज महल का अजूबा है। ताज महल मुगलिया सल्तनत में तामीर किया गया, जबकि मुगलिया सल्तनत के खजाने इतने ज्यादा थे जिनका अंदाजा लगाना भी मुश्किल था। मुगलिया सल्तनत पूरी दुनिया में फैल चुकी थी। मुमताज बादशाह की तीसरी बीवी थी जिसके प्यार को अमर करने के लिए ताज महल तामीर किया गया, क्योंकि बादशाह सबसे ज्यादा अपनी तीसरी बीवी से प्यार करता था। शाहजहां ने अपनी बीवी के मरने के बाद ये महल तामीर करवाया था। ताज महल 1632 में मुमताज के मरने के बाद तामीर करवाया गया, जबकि 1653 में इसकी तामीर मुकम्मल हो चुकी थी। ताज महल की तामीर में 3 करोड़ 20 लाख रुपए खर्च हुए, जिसकी वजह से सल्तनत गरीब हो गई थी और फिर उसकी वजह से शाहजहां के बेटे ने बाप को तख्त से उतार कर खुद तख्त पर कब्जा कर लिया था और बाप को कैद खाने में डाल दिया था, जहां से शाहजहां अपनी महबूब बीवी के मज़ार को बआसानी देख सकता था। ताज महल की तामीर माहिर कारीगरों ने की और महल तामीर होने के बाद शाहजहां ने तमाम कारीगरों के हाथ कटवा दिए थे ताकि फिर वैसा कोई मकबरा तामीर न कर सके, जबकि ताज महल आज भी आगरा में अपनी आबोताब से खामोश खड़ा है, जहां लाखों लोग इसको देखने के लिए आते हैं। ताज महल की मकबूलियत सिर्फ इंडिया तक ही महदूद नहीं है, इसके अलावा दुनिया भर से लोग उसे देखने आते हैं। नंबर 2, दुनिया का दूसरा बड़ा अजूबा पीसा का टेढ़ा मीनार है। नाज़रीन मोहतरम, ये टेढ़ा मीनार इटली के शहर पीसा में वाक़या है। ये मीनार शुरू से ही झुकना शुरू हो गया था। 1825 फीट ऊंचे मीनार की 296 सीढ़ियां हैं। मीनार का संगे बुनियाद 14 अगस्त 1973 को इसकी बुनियाद रखा गया, जिसमें इसकी सिर्फ पहली मंजिल बनाई गई थी। दूसरी बार 1178 में इसकी दूसरी मंजिल में सिर्फ 2 मंजिलों का इजाफा किया गया, क्योंकि मीनार के नीचे की मिट्टी ने बैठना शुरू कर दिया था, जबकि उसके अलावा वो तीसरी मंजिल तामीर करते हुए इस पर एक बड़ा कलाक लगा दिया गया था। इसके बाद 1272 में दोबारा इसकी तामीर का काम दोबारा शुरू किया गया। 1319 में इसकी 7वीं और आखिरी मंजिल तामीर की गई। सबसे आखिर में इस पर घंटी वाला हिस्सा नस्ब किया गया, जिसमें कुल 7 घंटियां नस्ब की गई हैं। इस मीनार में लगी 7 घंटियां अलग अलग 7 सुर पैदा करती हैं। ये तमाम सुर एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। ये 7 सुर मिलकर एक सुरीली धुन पेश करते हैं, जो कि लोगों की तवज्जो का मरकज है। इसकी तामीर मुकम्मल होने के बाद इसको सीधा करने के लिए अलग कोशिशें की गई और इसको काफी हद तक ठीक भी कर दिया गया था। नंबर 3, एहरामे मिस्र। नाज़रीन मोहतरम, एहरामे मिस्र हरम की जमा है। हरम अरबी जुबान में पुरानी चीज को कहते हैं। जब अरबों ने मिस्र को फतह किया तब वहां के रहने वाले लोगों को इसके बारे में कुछ भी समझ नहीं आया था और अरब के लोग
اس کو پرانی چیز ہی سمجھا کرتے تھے اور وہ اس کو پرانی یعنی اہرام مصر ہی کہنے لگے تھے۔ اہرام مصر قدیم مصری بادشاہوں یعنی فرعونوں کے مخروطی شکل کے مقبرے ہیں۔ اس میں سے سب سے شاندار وہ 3 بڑے مقبرے ہیں جو مصر کے دارالحکومت قاہرہ کے قریب غزہ کے میدان میں بنائے گئے تھے۔ سب سے بڑا حرم خوفو کا ہے، اس کی اونچائی 400 فٹ ہے اور حرم 300 ایکڑ پر محیط ہے۔ دوسرا حرم خاف رے کا ہے اور تیسرا حرم منقرور کا ہے۔ تینوں حرم ایک ہی خاندان سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے ہیں۔ ان تینوں مقبروں کا آپس میں تعلق باپ، بیٹا اور پوتے کا ہے۔ اہرام مصر کی تاریخ 4000 سال تک جاری رہی ہے۔ یہ اہرام سن 2560 قبل مسیح میں چوتھے فرعونی خاندان نے بنوائے تھے۔ اس کے تاریخ کے بارے میں بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ نمبر 4، سورج دیوتا کا مجسمہ۔ ناظرین محترم، ان تمام عجوبوں میں سے یہ ایک عجوبہ ہے۔ یہ سورج دیوتا کا مجسمہ ہے۔ یہ 2000 قبل مسیح میں بنایا گیا تھا۔ یہ مجسمہ یونانی بت طراز چارلس نے جزیرہ روڈس کی بندرگاہ پر نصب کیا تھا۔ یہ مجسمہ کانسی سے بنایا گیا تھا۔ اس مجسمے کے بارے میں مشہور تھا کہ اس کی ٹانگوں کے درمیان اتنا فاصلہ تھا کہ اس کی ٹانگوں کے درمیان سے بحری جہاز گزر جاتے تھے۔ اس عجوبے کو 12 برسوں میں مکمل طور پر تیار کیا گیا تھا، جبکہ ایک زوردار زلزلے کی وجہ سے یہ بت گر کر ٹوٹ گیا تھا۔ 672 عیسوی میں ایک یہودی سوداگر 900 اونٹوں پر اس کے ٹکڑے لاد کر کہیں لے گیا تھا، جس کا آج تک کسی کو پتہ نہیں چل سکا۔ نمبر 5، بابل کے باغات۔ یہ باغات بابل عراق کے بادشاہ نے دریائے فرات کے کنارے بنوائے تھے۔ یہ 5 منزلہ عمارت تھی اور ہر عمارت میں باہر کو نکلے ہوئے چبوترے تھے۔ ان چبوتروں کے اوپر مٹی کی موٹی تہ ڈال کر درخت لگائے گئے تھے اور ان کے ساتھ پھولدار درخت لگائے گئے تھے۔ اس عمارت کو دیکھ کر ایسا لگتا تھا کہ ہوا میں پودے لہرا رہے ہیں، اس لیے اس کو بابل کا باغ یعنی ہوا میں لٹکے ہوئے پھول کا باغ کہا جاتا تھا۔ اس باغ کے بارے میں کوئی حتمی نتائج معلوم نہیں ہے جن سے پتہ چلایا جا سکے کہ اس کو حملہ آوروں نے تباہ کیا تھا یا باغ زلزلوں کی وجہ سے تباہ ہو گئے تھے۔ ناظرین محترم، نمبر 6، موسولس کا مقبرہ۔ ایشیائے کوچک میں کاریا نام کی ایک ریاست تھی جس میں ایک طاقتور بادشاہ موسولس حکومت کرتا تھا۔ اس بادشاہ کی بہن نے اس کے مرنے کے بعد 305 قبل مسیح میں ایک شاندار اور نہایت خوبصورت مقبرہ تعمیر کروایا جو کہ اپنے دور اور اس دور کے عجائبات میں شمار کیا جاتا تھا۔ یہ ایک مستطیل نما عمارت تھی۔ اس کے چاروں طرف گول ستون تھے جن پر ایک مخروطی چھت تھی اور چھت کے اوپر ایک چبوترا تھا۔ اس کی چھت پر 4 گھوڑے رکھے گئے تھے۔ زلزلے کی وجہ سے وہ بھی تباہ ہو گیا تھا۔ نمبر 8، ٹیمپل آف آرٹیمس۔ ناظرین محترم، یہ ایک مندر تھا جس کو کوچک کے شہر میں بنایا گیا تھا۔ لاطینی زبان میں آرٹیمس کو ڈیانا کہتے ہیں۔ 200 قبل مسیح میں کسی پاگل نے اس مندر میں آگ لگا دی تھی جس کی وجہ سے یہ جل کر راکھ ہو گیا تھا۔ شہر کے لوگوں نے چندہ جمع کر کے ایک نیا مندر بنوایا تھا جو پہلے والے مندر سے بھی زیادہ خوبصورت تھا۔ یہ مندر یونان کے ایک شخص نے بنایا تھا۔ یہ 18 فٹ اونچا اور 218 فٹ چوڑا اور 239 فٹ چوڑا تھا۔ لائٹ ہاؤس آف الیگزینڈریا۔ سکندر اعظم کا روشنی کا مینار۔ سکندر اعظم نے سمندر کے کنارے ایک شہر تعمیر کروایا تھا۔ اس شہر کا نام سکندر کے نام پر سکندریہ رکھا گیا تھا۔ سکندریہ کے پاس ایک چھوٹا سا جزیرہ ہے جس کو فاروس کہتے ہیں۔ سکندر اعظم اس جزیرے پر ایک روشنی کا مینار تعمیر کروانا چاہتا تھا تاکہ سکندریہ کی بندرگاہ میں آنے والے بحری جہازوں کو راستہ دکھایا جا سکے، لیکن وفات پا جانے کی وجہ سے یہ منصوبہ پورا نہ ہو سکا۔ سکندر اعظم کے مرنے کے بعد اس کے جنرل اٹارنی نے 3 صدی قبل مسیح میں جزیرہ فاروس میں 400 فٹ اونچا ایک مینار تعمیر کروا دیا
مینار کی 3 منزلیں تھی. سب سے اونچی والی منزل میں کھڑکیاں تھی جہاں رات بھر آگ جلتی رہتی تھی. آج سے 1200 قبل مسیح پہلے اس مینار کے اوپر کی منزل گر گئی تھی. اس کے کچھ سال بعد اس کی دوسری منزل بھی گر گئی اور پھر آخر کار ایک زوردار زلزلے کی وجہ سے پوری عمارت ہی زمین بوس ہو چکی تھی اور اس طرح سکندر کا خواب زمین بوس ہو گیا. یہ تمام عجائبات دنیا کی قدیم عجائبات میں شمار ہوتے ہیں. ان تمام قدیم عجائبات میں سے اب صرف اہرام مصر باقی ہے، جبکہ باقی تمام کا نام و نشان مٹ چکا ہے.